Thank you.
وہاں پہ اپنا کیا نام ہے کہاں پر آنا ہے کیا لوکیشن ڈالی ہے نا جانا کدھر ہے ٹھیک ہے بابا ہاں یہ شاہ ٹاؤن روڈ کہاں پڑے گا بھائی؟ وہیں نزدیک سے میں بتا دوں گا آپ کو. آگے ہمارا قریب ہی ہے. آمنے سامنے ہم یہاں اتریں گے. وہ شاہ ٹاؤن سے کیا بنا رہے ہیں آپ؟ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں. لمبی ہو بھائی. روڈ خطرناک ہے. یہ اس کالونی سے لے منزل پین سے لے کے جہاں تک موٹر سائیکل ہے. روڈ ہے, لوگ روڈ کراس کر رہے ہیں. یو ٹرن لینا ہوگا ہمیں. ٹھیک ہے, یو ٹرن لینا, یو ٹرن لے کے سیدھا جانا ہوگا. اسٹیل مل چلوں گا. ہاں, یو ٹرن لے کے سیدھا جانا پڑے گا. آگے چورنگی آئے گی نا. قاسم ٹاؤن تو اس روڈ پہ بن قاسم موڑ آ گیا. یہ بھی وہی ہے.